वेलकम टू एडिट योर सोल विद जीसस। आज अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए देखेंगे एक ऐसा टॉपिक, एक ऐसा उन्वान जो कई सालों से, कई सदियों से बहस में रहा, तहकीक में रहा, लेकिन ये राज, ये बातें सिर्फ उन्हीं लोगों पर अयां होती हैं जिन पे खुदा इन्हें जाहिर करना चाहता है। मसीहत इस दुनिया का सबसे बड़ा मजहब है। एक रिश्ता, एक ताल्लुक, एक राबता इंसान और खुदा के दरमियान, जिसकी सबसे बुनियादी सीढ़ी, पहला कदम जो इस रिश्ते को इस्तवार करता है, जो इस रिश्ते को कायम करता है, जो इस रिश्ते को बनाए रखता है, मसीह खुदावंद यीशु मसीह की जात। तो आज हम इस टॉपिक को, इस उन्वान को समझने की कोशिश करेंगे कि क्या यीशु मसीह खुदा थे, इंसान थे, या खुदा के मखसूस किए हुए उसके कोई पसंदीदा शख्सियत थी जिसे उसने सबसे आला मुकाम दिया, सबसे आला दर्जा दिया, जो उससे पहले और उससे बाद आज तक ना किसी इंसान को मुयस्सर व नसीब हुआ, ना किसी नबी को, ना किसी पैगंबर को, ना किसी रसूल को। वो खास रिश्ता जो खुदा और यीशु मसीह की जात के दरमियान था, जो मसीहत की असल वजह है, जो मसीहत का बुनियादी पहलू है। तो आज हम इस टॉपिक को, इस बात को सीखने की कोशिश करेंगे। यह टॉपिक जो घंटों, हफ्तों, दिनों में बयान नहीं हो सकता, इसलिए इस टॉपिक को, इस उन्वान को हम 7 दिन में 7 दफा में डिस्कस करते हुए मुकम्मल करेंगे, ताकि हमारी वीडियो, हमारा कलाम ज्यादा लेंथ में लंबा ना हो। तो आज इसका सबसे पहला टॉपिक, इसकी सबसे पहली बुनियादी चीज जिसे हम समझने की कोशिश करते हैं, उसको मसीह खुदावंद की पैदाइश के साथ शुरू करते हैं। जब खुदावंद यीशु मसीह की पैदाइश हुई तो वो एक कुंवारी मरियम से पैदा हुआ। मसीह की पैदाइश से पहले खुदा का इलाही मंसूबा जो इंसान पर बागे अदन में जाहिर किया गया था कि खुदा औरत की नस्ल से इंसान को रिहाई और मखलसी देगा, अब उस मंसूबे की तकमील होने जा रही है। और खुदा अपने फरिश्ते को उस कुंवारी मरियम के पास भेजता है, जो मर्द से ना वाकिफ थी, मर्द को जानती नहीं थी, किसी मर्द से उसका रिश्ता नहीं था। तो उसे देखेंगे और अपनी हिदायत और रहनुमाई के लिए निकालेंगे, इसकी वजाहत के लिए, इसे देखने, पढ़ने और समझने के लिए मुकद्दस लूका की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका पहला बाब और उसकी 32वीं आयत, जो मसीह खुदावंद की पैदाइश से, कुंवारी मरियम के बतन में डलने से पहले एक पेशन गोई मसीह खुदावंद के लिए, यीशु मसीह की जात के लिए की गई, जिससे खुदा का और मसीह का रिश्ता फरिश्ते की जुबानी जाहिर किया गया कि खुदा और मसीह के दरमियान में क्या रिश्ता है।
جو مسیحت کی بنیاد ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں مقدس لوکا کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا پہلا باب اور اس کی 32ویں آیت۔ وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ وہ بیان جو فرشتے کی بابت کنواری مریم پر ظاہر کیا گیا، وہ پیغام جو خدا کی ذات کی طرف سے فرشتے کی بابت مریم، اس کنواری مریم تک پہنچایا گیا، جو اس بات سے بالکل بے خبر تھی، پریشان تھی کہ جب اس کا کسی مرد کے ساتھ تعلق نہیں، کوئی رشتہ نہیں، تو وہ ماں کس طرح بن سکتی ہے؟ تو فرشتہ اس پر ظاہر کرتا ہے کہ وہ جو تیرے بطن میں ہے روح القدس کے وسیلہ سے آیا، اور اس کے بارے میں فرشتہ نے مریم کے ساتھ بات کی اور بیان کیا کہ مریم، تجھ پر سلام ہو، تیری سلامتی ہو، اور تو اس بات سے فکر مند نہ ہو، اس بات سے پریشان نہ ہو کہ وہ بچہ جو تجھ سے پیدا ہوگا اس کی ذات کو لے کر پریشانی، سوالات، مشکلات کے بارے میں مت سوچ، کیونکہ خدا نے فرمایا ہے، خدا نے کہا ہے، خدا نے بتایا ہے کہ وہ بزرگ ہوگا، اس کی ذات ایک بہت بڑی ذات بنے گی، کوئی چھوٹا انسان نہیں، بلکہ وہ بزرگ ہوگا، قومیں اس کے نام کے وسیلہ سے مخلصی اور رہائی پائیں گی۔ اور یہاں پہ آگے فرشتہ نے خدا اور مسیح کے رشتے کو بیان کرتے ہوئے اس کنواری مریم پر واضح کیا کہ وہ خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ یہ میرا یا آپ کا یا اس فرشتے کا یا مریم کا یا یوسف کا یا اس دور کے موجودہ لوگوں کا یا آنے والی نسلوں کا یا آنے والے لوگوں کا یا سوچنے والے انسانوں کا پیدا کیا ہوا رشتہ نہیں، ہمارا بنایا ہوا رشتہ نہیں، بلکہ اس کلام مقدس کے اندر رقم ہے جس کے بارے میں کہا گیا ہے کہ اس کا ایک شوشہ بھی نہ کوئی بڑھا سکتا ہے نہ گھٹا سکتا ہے۔ تو آج اس سلسلے کی پہلی کڑی کو مسیح خداوند کی پیدائش پہ بیان کیے جانے والے اس بیان کو دیکھتے ہوئے، سمجھتے ہوئے مکمل کرتے ہیں کہ مسیح خداوند کا اور خدا کا رشتہ کیا تھا، کیونکہ لوکا میں جبرائیل فرشتے نے خدا کا پیغام اس مریم تک پہنچایا کہ وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا۔ آگے چل کے ہم دیکھیں گے کہ جیسے مسیح کی پیدائش ہوئی، اس کے بعد یہ سلسلہ آگے چلتا گیا اور اس رشتے کو مزید سیکھیں گے، بیان کریں گے، لیکن آج اسے کمپلیٹ کرتے ہیں اور بہت جلد آپ کے ساتھ اسی سیریز کے اسی موضوع کے دوسرے ٹاپک پہ بات کریں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا تاکہ ہم مسیح خداوند کے کلام کو سیکھتے ہوئے آگے بڑھیں اور اپنی زندگیوں میں اس کے کلام کو شامل کریں اور اپنی روحوں کو سدھاریں مسیح خداوند کے سکھائے ہوئے کاموں اور طریقوں سے۔ مسیح میں آپ کے سب کی سلامتی ہو۔ خداوند کے زندہ باد کلام کا سنا اور سمجھا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ آمین۔